السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ویورز، آپ تمام کو ہم اپنے چینل نیوز بلاگ کے اندر امید کرتے ہیں کہ آپ خیریت سے ہوں۔ ہماری دعائیں آپ جہاں بھی رہیں خیریت سے رہیں، خوش و خرم رہیں، اللہ تعالیٰ آپ کی دلوں کی نیک مرادیں پوری فرمائے۔ آج ہم پھر آپ کے لیے ایک اور نیو بلاگ کے ساتھ حاضر ہو رہے ہیں۔ اس بلاگ میں ہم آپ کو دکھائیں گے جو ہم نے چوزے نکلوائے ہیں تین مرغیاں ایسی ہیں جن کے نیچے ہم نے ایگز وغیرہ رکھے تھے، اور الحمدللہ تینوں کے جو ہیں وہ بچے نکل آئے ہیں۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ کتنے پیارے اور خوبصورت بچے ہیں، اور اصل بچے جو لڑائی کے اعتبار سے یا باقی بھی طاقتور اور خوبصورت وہی ہوتے ہیں جو مرغیوں کے نیچے انڈے رکھنے کے بعد آپ نکلوائے۔ باقی یہ جو مشین وغیرہ سے نکلواتے ہیں بچے، وہ اتنے پاورفل اور اتنے صحت مند نہیں ہوتے۔ جی یہ دیکھیں، یہ اب مرغی اوئے کٹی کر دی یار اس نے، تو یہ ابھی چوزے نکال رہی ہے۔ دیکھیں ماشاءاللہ ایک دو تین چار پانچ چوزے بالکل نکل آئے ہیں۔ یہ دیکھو یہ انڈا جو ہے یہ والا بالکل ابھی تیار ہے نکلنا۔ یہ دیکھو اوپر سے ٹوٹا ہوا ہے، تو یہ بھی انشاءاللہ دو گھنٹے تک یہ بھی چوزہ خیر عافیت سے نکل آئے گا۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ سارے یہ نو چوزے ہیں، 10 انڈے رکھے تھے ان میں سے ایک جو ہے وہ خراب ہو گیا، اور باقی نو چوزے یہ ماشاءاللہ نکل گئے بہترین۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ تیسری مرغی کے چوزے، یہ ماشاءاللہ تین تین نو تین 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 چھ تین نو اور ایک 10، یہ ماشاءاللہ پورے 10 چوزے نکلے، اور بہت ہی پیارا کلر، بہت ہی پیارا اور خوبصورت۔ ان کا کلر بالکل سیم ان کی ماں کی طرح، مرغی کی طرح ہوگا۔ یہ بہت ہی پیارے بچے ہیں یہ ماشاءاللہ۔ ہاں بول دے سارے دیکھنے والے ماشاءاللہ بول دے۔ اللہ کے نبی نے بھی فرمایا کہ جب کوئی پیاری چیز خوبصورت چیز دیکھے تو ماشاءاللہ پڑھنا چاہیے، تو یہ ماشاءاللہ پڑھے۔ ماشاءاللہ کتنے پیارے چوزے، انشاءاللہ جلدی بڑے ہو جائیں گے۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اور یہ مرغا ہے جس کے یہ سارے بچے ہیں، یہ چیمپئن مرغا، چیمپئن۔ ہاں یہ دیکھیے میں نے ایک پکڑا ہے اپنے ہاتھ میں، دیکھو یہ بھی جان اپنے آپ کو چھڑا رہا ہے کہ مجھے چھوڑو میں نیچے جاؤں ان کے ساتھ گھوموں کے لیے۔ چونچے کرے ماشاء اللہ ماشاء اللہ، دیکھو شاہین کی چونچے، چوزا ہے کہ شاہین ہے، ماشاء اللہ ماشاء اللہ بڑے۔ یہ ہے چمپئن۔ ماشاءاللہ آپ نے ویڈیو دیکھی، آپ یہ حاصل کر سکتے ہیں چوزے ہم سے، ہمیں کال کر کے، ہمارا نمبر ہے 0345 44 39 715۔ ہماری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ ہمارے چینل نور بلاگ کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کریں،
لائک اور شیئر کریں، ہمیں دے اجازت، ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔